तमाम तर तवज्जो कोरोना पर। पोलियो वायरस बेकाबू। पोलियो वायरस की मौजूदगी बच्चों के लिए बड़ा खतरा। लाहौर के सिवरेज में तमाम नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक। आउटफॉल रोड, गुलशन एरावी, मुल्तान रोड डिस्पोजल स्टेशन से अप्रैल में नमूने लिए गए। कौमी इदारे सेहत ने सिवरेज के तमाम नमूनों में पोलियो वायरस की रिपोर्ट दे दी। फाजलिया कॉलोनी से डेंगू लार्वा बरामद। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ने मौके पर ही लार्वा तल्फ करवा दिया। डेंगू वर्कर्स को स्प्रे जारी रखने का हुक्म। घरों के अंदर, बाहर, छतों और कूलर्स में पानी न जमा होने दें, शहरियों को हिदायत। कोरोना वबा के फैलाव की सूरत हाल मजीद संगीन। 24 घंटे में शहर से 350 नए केसेस की तस्दीक। 51 रोज में वायरस से मुतासरा शहरियों की तादाद 3210 हो गई, जबकि पंजाब भर में मुसद्दिका मरीजों में इजाफा। 1 लाख से ज्यादा तशखीसी टेस्ट के नतीजे में 8133 में कोरोना पॉजिटिव का इंकशाफ। सूबे में कुल अमवात 156, 25 की हालत तशवीशनाक। 3086 के करीब सेहतयाबी पर घर मुंतकिल हो गए। पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 65 हो गई। सूबे भर में 3600 पुलिस अफसरान और अहलकारों का कोरोना टेस्ट कराया गया। 815 पुलिस अफसरान और अहलकारों की रिपोर्ट नेगेटिव और 2721 की रिपोर्ट्स का इंतजार। पंजाब पुलिस के 74 अफसरान और अहलकार करंटीना सेंटर और 43 सेहतयाब हो चुके। पंजाब हुकूमत के कोरोना के मरीजों के घरों पर क्वारंटीन करने का फैसला। मरीजों की बढ़ती तादाद और बेड्स की कमी के बायस फैसला किया गया। लाहौर में कोरोना के मरीजों की तादाद रोज बरोज बढ़ रही है। PKLI, न्यू अस्पताल और एक्सपो सेंटर में बेड्स का इजाफा कर रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी की गुफ्तगू। बोले अदाम हिफाजती इक़दाम पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। उधर कोरोना वायरस के फैलाव के बढ़ते खदशात और रोकथाम के इंतजार। अस्पताल में आने वाले तमाम अफराद के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करा। हुकूमत का 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का फैसला। मार्केट्स खोलने के हवाले से वजीर आला ने मुतालिका महकमों से हतमी प्लान तलब कर लिया। पंजाब के कम मुतासिर शहरों में भी कारोबार खोलने की तजवीज़। सैलून और बार्बर शॉप्स भी रोजाना मखसूस वक्त तक खोलने का फैसला। वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं लॉकडाउन में नरमी या तौसी का फैसला स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से करेंगे। लॉकडाउन में नरमी करने का मामला। पंजाब पुलिस ने भी लॉकडाउन में नरमी के हवाले से तैयारियां शुरू कर दी। IG ने कोरोना वायरस के बायस सील किए गए इलाकों की तफसीलात तलब कर ली। RPOs और DPOs आज शाम तक ऑपरेशन ब्रांच में तफसीलात भिजवाएं, IG की हिदायत। पंजाब में कोरोना की वबा से सूबाई मईशत के खसारे में मजीद इजाफे का अंदेशा। एशियन डेवलपमेंट पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट के नए आदादो शुमार सामने आ गए। आदादो शुमार के मुताबिक मुकम्मल लॉकडाउन करने से 23 खरब का नुकसान होगा। दरमियाने दर्जे के लॉकडाउन से सूबाई मईशत को 11 खरब 10 करोड़ का नुकसान होगा। मामूली दर्जे के लॉकडाउन से सूबाई मईशत को 1 खरब 43 अरब का नुकसान होगा। 1 करोड़ 12 लाख अफराद में बेरोजगार हो सकते हैं। थाना शालीमार के इलाके बागबानपुरा में हुकूमती अहकामात की खिलाफ वर्जी। दुकानदारों ने शटर बंद करके खवातीन को शॉपिंग करवाना शुरू कर दिया। शटर बंद करने के बाद दुकान में हालत खराब हो जाती है। दुकानदार जबरदस्ती कपड़े बेचने की कोशिश करते हैं। खवातीन का शिकवा, हुकूमत हमें SOPs के साथ कारोबार करने की इजाजत दे, दुकानदारों की अपील। कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहर में लॉकडाउन का 44वां रोज। लॉकडाउन के बायस सड़कों पर ट्रैफिक का रश। पुलिस की जानिब से की जाने वाली नाकाबंदी किसी काम न आई। नाकों पर तैनात पुलिस एहलकार भी फर्जी ड्यूटी देने लगे। शहरी डबल सवारी की खिलाफ वर्जी करने में मसरूफ। लोकल ट्रांसपोर्ट भी रवा दमा। पुलिस का अब तक कानून शिकनी पर 2178 मुकदमात दर्ज करने का दावा। 2,18,640 अफराद को नाकों पर रोका गया। ऑल पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन भी मैदान में आ गई। वजीर आजम को रिलीफ पैकेज बराए ट्रांसपोर्ट की दरख्वास्त लिख दी। मौजूदा सूरत हाल पर कई अरब डॉलर रिलीफ पैकेज मुख्तस किया। पैकेज में पब्लिक ट्रांसपोर्ट को नजरअंदाज किया गया। चेयरमैन असमतुल्लाह नियाजी का मुआफ़िक लिखते हैं एडवांस टैक्स की मद में अरबों रुपए टैक्स अदा कर रहे हैं। लीज शुदा बसों पर 1 साल के लिए मात खत्म किया जाए। लीज शुदा बसों पर हुकूमत रिलीफ पैकेज के तौर पर 1 साल की इक़सात को मुअख्खर करे।
عوامی رکشہ یونین کا راشن نہ ملنے پر احتجاج، وحدت روڈ پر سینکڑوں رکشہ ڈرائیورز راشن نہ ملنے پر حکومت کے خلاف پھٹ پڑے، انتظامیہ اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ چیئرمین یونین مجید غوری بولے، حکومت مشکل گھڑی میں غریب رکشہ ڈرائیورز کی مدد کرے۔ کرونا وائرس کے بعد حکومت نے اساتذہ کو مزید پریشانی میں ڈال دیا۔ حکومت نے ایک دن کی تنخواہ کاٹنے کے ساتھ ٹریول الاؤنس بھی کاٹ لیا۔ ٹریول الاؤنس کی مد میں پنجاب بھر کے اساتذہ کی تنخواہوں سے 5 ارب کی کٹوتی کی گئی۔ مہنگائی کے اس دور میں تنخواہوں سے ٹریول الاؤنس کی کٹوتی بلا جواز ہے، اساتذہ کا شکوہ۔ محکمہ سوشل سیکیورٹی کی انوکھی منطق، وزیر اعلیٰ فنڈ میں ڈاکٹرز کی تنخواہیں کاٹنے میں آگے مگر ریلیف فراہم کرنے میں پیچھے۔ کرونا ڈیوٹیز پر تعینات ڈاکٹرز اور سٹاف کو اضافی تنخواہوں کی پالیسی واضح نہ ہو سکی۔ حکومت کورونا میں محکمہ صحت کے ڈاکٹرز کی بنیادی تنخواہ کی ادائیگی کا حکم دے چکی ہے۔ پنجاب حکومت کا چیف منسٹر رمضان پیکج دینے کا اعلان۔ رمضان پیکج کے تحت مستحق افراد کو 3000 روپے مالی امداد دی جائے گی۔ 10 لاکھ خاندان پیکج سے مستفید ہوں گے۔ محکمہ اوقاف اور مذہبی پنجاب کے زیر انتظام مساجد میں اجتماعی اعتکاف پر پابندی، عائد کورونا وائرس کی وجہ سے اجتماعی اعتکاف نہیں کیا جا سکے گا۔ محکمہ اوقاف اور مذہبی پنجاب کی تمام مساجد میں صرف ملازمین اعتکاف بیٹھیں گے۔ داتا دربار انتظامیہ نے اجتماعی اعتکاف کے لیے درخواستوں کی وصولی نہیں کی۔ بادشاہی مسجد میں بھی اعتکاف بیٹھنے کی خواہش مندوں کے لیے درخواستیں وصول نہیں کی گئیں۔ کرونا کے باعث ملتوی میڈیکل پروفیشن امتحان 13 مئی سے کروانے کا فیصلہ۔ یو ایچ ایس سے ملتوی کیے گئے امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری کر دی گئی۔ وی سی یو ایچ ایس پروفیسر جاوید اکرم کی سربراہی میں منعقدہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا۔ امتحانات کے انعقاد کے لیے خصوصی ایس او پیز تیار کیے گئے۔ امتحانی عملہ ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنائے گا۔ اسکول 1 جون کو کھولنے یا نہ کھولنے کے حوالے سے مراد راز کا ٹویٹر پر پیغام۔ مراد راز 1 جون کو اسکول کھولنے کے حوالے سے اپنے ہی بیان سے مکر گئے۔ 1 جون کو اسکول کھولنے کے حوالے سے تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ مراد راز کا بیان، بولے اسکول کھولنے کے حوالے سے معاملات ابھی زیر غور ہیں۔ ادھر ترجمان پنجاب یونیورسٹی کے مطابق پنجاب یونیورسٹی نے کسی بھی ڈگری کے آن لائن امتحانات کا حتمی فیصلہ تاحال نہیں کیا۔ امتحانات کے سلسلے میں مختلف تجاویز اور سفارشات زیر غور ہیں۔ احتساب عدالت میں پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت۔ خواجہ سعد رفیق، خواجہ سلمان رفیق نے پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ سب رجسٹرار عزیز بھٹی ٹاؤن نے پیراگون سوسائٹی کی رجسٹریوں کا ریکارڈ پیش کیا۔ پروزیکیوشن نے گواہوں کو عدالت میں پیش کیا۔ خواجہ برادران نے وکیل کی گواہوں کا بیان قلمبند نہ کرنے کی استدعا مسترد۔ ادھر خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق بولے، حکومت نے کرونا کے حوالے سے غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا۔ ڈاکٹرز اور عملے کو حفاظتی کٹس فراہم نہیں کی گئیں۔ ڈاکٹرز، نرسز، طبی عملہ کرونا سے متاثر ہو رہا ہے۔ چودھری برادران نے چیئرمین نیب کے اختیارات کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ چودھری شجاعت پرویز الہی نے ہائی کورٹ میں نیب کے خلاف آئینی درخواست دائر کر دی۔ نیب کے کردار اور تحفظات کے غلط انداز میں عدالتیں فیصلے بھی دے چکیں۔ ہمارے خلاف 19 سال پرانے معاملے کی دوبارہ تحقیقات کا حکم دیا گیا۔ درخواست گزار کا مؤخر۔ نیب کا کرپشن مقدمات میں ملزمان سے وصول قومی دولت کی مرحلہ وار واپسی کا آغاز۔ ڈی جی نیب نے 11 کروڑ 10 لاکھ مالیت پر مشتمل چیک متعلقہ حکام کے حوالے کیے۔ رکن پنجاب سپورٹس بورڈ کرپشن کیس میں ملزمان سے برآمد کی گئیں۔ ایل ڈی اے حکام اور دیگر کے خلاف جعلی پلاٹ کیس میں برآمدی کی گئی۔ پنجاب پاور ڈیولپمنٹ کمپنی کیس میں ملزمان سے بھی رقوم برآمد کی گئی۔ دیگر مقدمات میں گوجرانوالہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور دیگر کے خلاف کیس شامل ہے۔ جزوی لاک ڈاؤن کے دوران کرائم کی وارداتوں میں واضح کمی۔ لاہور پولیس نے تقابلی جائزہ رپورٹ جاری کر دی۔ جزوی لاک ڈاؤن کے دوران ڈکیتی اور رازنی کی وارداتوں میں 39% کمی ہوئی۔ روڈ اینڈ شاپ رابری کیسز میں 42% کمی دیکھنے میں آئی۔ لاک ڈاؤن کے دوران روڈ سنیچنگ کی وارداتوں میں 37% کمی ہوئی۔ قتل کے 80% کیسز کم ہو گئے۔
لاہور پولیس کے فرنٹ ڈیسک کے اہلکاروں کی بھی 4 سال بعد سنی گئی۔ اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے ورکنگ پیپر کی تیاری شروع۔ سابقہ دور حکومت میں تھانوں کے فرنٹ ڈیسک بنائے گئے تھے۔ فرنٹ ڈیسک پر تعینات اہلکاروں کو کانٹریکٹ پر بھرتی کیا گیا تھا۔ ایس ایس پی ایڈمن نے اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے اقدامات شروع کر دیے۔ اربنزپورہ میں واگزار کروائی جانے والی 2 کنال سرکاری اراضی کا معاملہ۔ اے ڈی سی ریونیو کا سرکاری اراضی پر قانون گوئی اور پٹوار خانہ بنانے کا فیصلہ۔ کروڑوں مالیت کی سرکاری اراضی محکمہ اینٹی کرپشن اور اسسٹنٹ کمشنر شالیمار نے واگزار کر دی۔ شہر میں منافع خوروں کا راز برقرار، مارکیٹس کمیٹی کے جاری کردہ سرکاری نرخ نامے کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ سبزیوں اور پھلوں کی دھڑلے سے منمانی قیمت پر فروخت جاری۔ لیمو 500 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے۔ آلو 60 سے 70، پیاز 50 سے 60، ٹماٹر 30 سے 40 روپے کلو، لہسن 300، ادرک 400 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے۔ حکومت صرف دعوے کر رہی ہے، مہنگائی کنٹرول نہیں کر رہی، شہریوں کا شکوہ۔